شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بیٹھے بیٹھے ٹانگوں کو ہلانے سے شوگر میں خاطر خواہ کمی واقع ہو جاتی ہے، پاؤں کے انگوٹھے پر لہسن کا پانی لگانے سے بڑھاپا دیر سے آتا ہے، رات کو ناخن کاٹنے سے عمر کم ہوتی ہے، نہار منہ ناخن کاٹنے سے عمر بڑھتی ہے، سرما لگا کر کھانا کھانے سے موٹاپا نہیں آتا، اگر بتی جلا کر کمرے میں روٹی کھانے سے میدے میں کبھی جلن نہیں ہوتی ہے، روٹی کھا کر فوراً چہل قدمی کرنے سے زندگی میں دل کا دورہ نہیں پڑتا ہے، نہار منہ گرم پانی پینے سے گردے 90 سال تک خراب نہیں ہوتے ہیں، صبح اٹھتے ہی ننگے پاؤں گھاس پر چلنے سے عقاب جیسی نظر بڑھ جاتی ہے، لکوے کے مریض کو نہار منہ املی چٹانے سے لکوے کا مریض جلد ٹھیک ہونے لگتا ہے، جس کو پیشاب زیادہ آئے وہ سوتے وقت لسوڑا کھا لے پیشاب زیادہ نہیں آئے گا، انگلیوں کو چٹکانے سے بڑھاپا جلد آتا ہے، ناک میں انگلی بار بار ڈالنے سے دماغ کی نسیں کمزور ہو جاتی ہیں، نہانے کے دوران کان میں انگلی ڈال کر ہلانے سے دماغ تیز ہوتا ہے، بغلوں کے بال دیر سے صاف کرنے سے بدن کی جلد لٹکنا شروع ہو جاتی ہے، ہاتھ کے ناخن کو جان بوجھ کر بڑھانا عمر میں کمی اور کینسر کا خطرہ لاحق ہوتا ہے، دانت میں کیڑا لگ جائے تو سونف کے پانی سے غرارے کرنے سے کیڑا نکل جاتا ہے، سر کے بال جھڑ رہے ہیں تو املی کا پانی سر پر ڈالیں بال گرنا رک جائیں گے، مور کو گود میں اٹھانے سے بدن کی الرجی ختم ہو جاتی ہے، جس گھر میں مورنی بچے پیدا کرتی ہے وہاں رزق کی کمی کبھی نہیں ہوتی ہے، کمر میں درد اٹھے تو میتھی دانے کھا لیں کمر کا درد فوراً ختم ہو جائے گا، چکر آ رہے ہوں تو فوراً لہسن چاٹ کر زمین پر بیٹھ جائیں چکر آنا رک جائیں گے، جس عورت کا ماتھا بڑا اور چوڑا ہوتا ہے اتنا ہی اس کا دماغ کم ہوتا ہے، کامیاب عورت کی نشانی ہے کہ چلتے وقت بڑے قدم اٹھائے گی، جس عورت کے کان بڑے ہوتے ہیں ایسی عورت کے مقدر بھی بڑے ہوتے ہیں، میدے میں جلن ہو تو ٹھنڈے پانی میں تخ بلنگا کھا لو میدا ٹھنڈا ہو جائے گا، کچھ ذہن میں بٹھانا ہو تو بھنے ہوئے چنے کھایا کرو کبھی نہیں بھولے گا، وزن کم کرنا ہو تو ابلے ہوئے چاول کھانا شروع کر دو 2-3 دن میں وزن کم ہو جائے گا، ناخن کاٹ کر زمین میں دفن کرنے سے گھر میں جنات بسیرا نہیں کرتے ہیں، سوسن کے پھول میں اپنا عضو کو سخت کر کے اندر ڈالنے سے اس کی لمبائی بڑھ جاتی ہے۔ تو دوستو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن دبا لیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔